اللہ برکاتہ. اب میں گزارش کر رہا ہوں, محمد عامر ابن شفیع اللہ, محمد عامر شفیع اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. محفل کے ذرے ذرے, محفل کے ذرے ذرے کیوں جگمگا رہے ہیں, محفل کے ذرے ذرے کیوں جگمگا رہے ہیں. لگتا ہے میرے خواجہ, لگتا ہے میرے خواجہ تشریف لا رہے ہیں, لگتا ہے میرے خواجہ تشریف لا رہے ہیں. آلے رسول ہے یہ, آلے رسول ہے یہ, حسن سب کا نبی کا کلمہ, سب کا نبی کا کلمہ ہر خواجہ پڑھا رہے فیض نبی کو لینے, فیض نبی کو لینے جاتے سب لوگ اپنی جانی, سب لوگ اپنی جانی ہر بھر بھر کے جا رہے محفل کے ذرے ذرے کیوں جگمگا رہے. جے پال کے جو سر پر, جے السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.